वीडियो देखने वाले तमाम दोस्तों को मेरे तरफ से अस्सलाम वालेकुम। दोस्तों, आज हम आपको एक ऐसे मुल्क की सैर कराएंगे जो कभी दुनिया की सबसे बड़ी ताकत कहलाता था और आज भी आलमी सतह पर अपनी अहमियत रखता है। ये वो मुल्क है जिसकी सरहदी एशिया से यूरोप तक फैली हुई हैं और जहाँ की सकाफत, तारीख और कुदरती वसाइल ने दुनिया को अपनी जानिब मुतवज्जे किया है। ये मुल्क इतना वसी है कि इसका एक सिरा मशरक़ी यूरोप में है और दूसरा सिरा पैसिफिक और आर्कटिक समंदरों से मिलता है। ये एक ऐसा मुल्क है जिसकी तारीख में कई अजीम बादशाहतें और सुल्तनतें गुजर चुके और इसने कभी भी किसी के आगे सर नहीं झुकाया। यहाँ दुनिया की सबसे गहरी झील लेक बेकाल है और दुनिया का सबसे तवील रेलवे नेटवर्क ट्रांस साइबेरियन रेल रोड भी मौजूद है। दोस्तों, जिस मुल्क की बात हो रही है इसको कहते हैं रशिया यानी रूस। रूस, जिसे रूसी फेडरेशन कहा जाता है, दुनिया का सबसे वसी मुल्क है जो एशियाई और यूरोपीय बरियाज़मीन पर फैला हुआ है। इसका तकरीबन 75% रकबा एशिया में और बाकी 25% यूरोप में वाक़ है। ये मुल्क 17.1 मिलियन मुरब्बा किलोमीटर के साथ दुनिया का सबसे ज़्यादा रकबा रखने वाला मुल्क है। रूस की सरहदें 16 ममालिक से मिलती है, जिनमें चीन, मंगोलिया, फिनलैंड, अज़रबैजान, जॉर्जिया, बेलारूस और कज़ाकिस्तान शामिल है। रूस का शुमाली हिस्सा आर्कटिक ओकियानूस से जुड़ा हुआ है, जबकि मशरक़ में ये मुल्क बहरुल काहिल से मुंसलिक है। मुल्क में कई कुदरती अजायबात मौजूद है, जैसे यूरोप की बुलंद तरीन चोटी माउंट एल्बर्स, दुनिया की सबसे गहरी झील जेल बेकाल और साइबेरियन जंगलात जो ज़मीन के सबसे बड़े सब्ज़ारों में शुमार होते हैं। ये मुल्क अपने सकाफती वर्से, साइंसी तरक्की, खलाई कामयाबियों और मुनफरिद जोग्राफिये के बायस दुनिया में मुनफरिद मुकाम रखता है। दोस्तों, रूस का कौमी खेल आइस हॉकी है जो यहाँ बेहद मकबूल है। रूसी खिलाड़ी इसी खेल में आलमी सतह पर नुमाया कामयाबी हासिल कर चुके हैं और कई ओलंपिक तमगे और आलमी चैंपियनशिप जीत चुके हैं। आइस हॉकी न सिर्फ एक मशहूर खेल है बल्कि रूसी सकाफत और रोज़मर्रा ज़िंदगी का भी एक अहम हिस्सा है। रूस में बच्चे, नौजवान और बड़े सभी इसी शौक से खेलते हैं और ये खेल रूसी माशरे में इत्तेहाद और मुकाबले की रूह को फ़रोग़ देता है। दोस्तों, रूस के आबादी की बात की जाए तो रूस की आबादी तकरीबन 14 करोड़ 38 लाख है, जो इसी दुनिया के सबसे ज़्यादा आबादी वाले ममालिक में 90 नंबर पर रखती है। ये मुल्क यूरोप और एशिया दोनों बरियाज़मीन में फैला हुआ है और अपने वसीअ ज़मीन, कुदरती वसाइल और सकाफती तनों की वजह से मशहूर है। मॉस्को रूस का दारुल हुकूमत और सबसे बड़ा शहर, सियासी, इक़्तिसादी और सकाफती सरगर्मियों का मरकज़ है। रेड स्क्वायर, जो एक आलमी सतह पर मशहूर तारीखी मकाम है, क्रेमलिन के करीब मौजूद है। क्रेमलिन रूसी हुकूमत का मरकज़ी क़ला और ताकत की अलामत है। सेंट बासिल कैथेड्रल अपनी मुनफरिद तामीराती तर्ज और रंगीन गुंबदों की वजह से सियाहों के लिए एक पुरकशिश मकाम है। रूस का सकाफती वर्सा बाले, डांस, अदब और क्लासिकी मौसीकी से माला माल है। मुल्क की मईशत में तेल, गैस और मादनियात का अहम किरदार है। रूस का कुदरती हुस्न भी बेमिसाल है, जहाँ बाइकाल झील, साइबेरिया के बर्फानी इलाके और कामचातका के आतश फशा फितरत के दिलदादा अफराद के लिए जन्नत के मानंद है। ओम याकान या ओम याकून दुनिया के सबसे सर्द गांव। रूस के साइबेरिया के इलाके में वाक़ ओम याकून दुनिया का सबसे सर्द आबाद गांव है, जहाँ दर्जा हरारत -67 तक गिर चुका है। यहाँ पानी चंद सेकंड में बर्फ बन जाता है और गाड़ियों के इंजन को मुसलसल चलाए रखना ज़रूरी होता है, क्योंकि अगर इंजन बंद हो जाए तो उसे दोबारा चलाना तकरीबन नामुमकिन हो जाता है। मकामी लोग ज़्यादातर हिरन के गोश्त और मछली पर गुजारा करते हैं, क्योंकि ज़मीन इतने सख्त जम जाती है कि ज़राअत करना मुमकिन नहीं होता। स्कूल सिर्फ इस सूरत में बंद होते हैं जब दर्जा हरारत -50 से भी नीचे चला जाए। इस शदीद सर्दी के बावजूद ओम याकून के रिहायशी अपनी ज़िंदगी का भरपूर लुत्फ़ उठाते हैं और अपनी मुनफरिद सकाफत के साथ जीने के आदी हो चुके हैं। ये गाँव न सिर्फ अपने इंतहाई मौसम के लिए मशहूर है बल्कि यहाँ के लोगों की हिम्मत और ज़िंदगी गुजारने का अंदाज भी काबिल तारीफ़ है। रूस अपने दिलचस्प सकाफत, शदीद मौसमी हालात और मुनफरिद जोग्राफियाई खसूसियात की वजह से दुनिया भर में मशहूर है। दोस्तों, यहाँ कुछ ऐसे पहलू भी हैं जो रूस को दुनिया के दीगर ममालिक से बिल्कुल मुख्तलिफ बनाते हैं। रूस के कुछ इलाके, ख़ास तौर पर साइबेरिया, दुनिया के सरतरीन मकामात में शामिल है।
روس کے کچھ شہروں میں خاص طور پر انتہائی سردی والی علاقوں میں زیر زمین سرنگیں اور میٹرو اسٹیشن صرف ٹرانسپورٹ کے لیے نہیں بلکہ روزمرہ زندگی کے لیے بھی استعمال ہوتے ہیں۔ لوگ ان جگہوں پر چہل قدمی کرتے ہیں، خریداری کرتے ہیں اور ملاقاتیں بھی کرتے ہیں۔ ماسکو میٹرو اپنے خوبصورت آرٹ اور شاندار ڈیزائن کے لیے مشہور ہے، جہاں دیواریں فنکارانہ نمونوں اور فانوسوں سے سجی ہوتی ہے۔ روس کے شمالی علاقوں خاص طور پر سینٹ پیٹرزبرگ میں موسم گرما کے دوران کچھ دن ایسے ہوتے ہیں جب سورج مکمل طور پر غروب نہیں ہوتا۔ اس مظہر کو وائٹ نائٹس کہا جاتا ہے۔ اس دوران لوگ آدھی رات کو بھی سڑکوں پر چہل قدمی کرتے ہیں، موسیقی سنتے اور تفریحی تقریبات میں حصہ لیتے ہیں۔ دوستو، اگر رشیا کے لیکس کی بات کی جائے، روس میں واقع لیک بائیکال دنیا کی گہری ترین جھیل ہے۔ یہ جھیل سال کے بیشتر مہینوں میں برف سے ڈھکی رہتی ہے، لیکن کچھ مقامات پر اس کا پانی کبھی نہیں جمتا۔ سائنسدانوں کے مطابق اس کی گہرائی اور جیو تھرمل سرگرمی کی وجہ سے کچھ حصے ہمیشہ لیکوڈ حالت میں ہوتے ہیں۔ روس میں چائے پینے کا انداز بھی منفرد ہے۔ یہاں چائے عام طور پر گلاس میں پیش کی جاتی ہے، جیسے داتی ہولڈر میں رکھا جاتا ہے۔ یہ روایات سوویت دور سے چلی آ رہی ہیں اور آج بھی ریل گاڑیوں اور پرانی کافی شاپس پر عام ہے۔ روس اپنی شاندار ثقافت، دلچسپ روایات اور منفرد طرز زندگی کی وجہ سے دنیا کے سب سے خاص ممالک میں سے ایک ہے۔ یہاں کی ثقافتی رسومات، قدرتی حسن اور تاریخی اہمیت مل کر اسے ایک جادوئی ملک بناتے ہیں۔ دوستو، روس میں شادی کی تقریبات بہت ہی منفرد ہوتے ہیں۔ دلہا اور دلہن کو مختلف مزاحیہ آزمائشوں سے گزرنا پڑتا ہے، جیسے دلہن کی جوتی چھپا کر تاوان مانگنا یا دلہا سے مشکل سوالات پوچھنا۔ یہ سب کچھ شادی کی خوشیوں کو مزید یادگار بنانے کے لیے کیا جاتا ہے۔ روس میں مہمان نوازی کی روایات بھی بہت خاص ہے۔ اگر کوئی مہمان چائے بغیر چلا جائے تو اسے بدتمیزی سمجھا جاتا ہے۔ اسی طرح روسی لوگ کسی کو خالی ہاتھ الوداع کہنا بدشگونی مانتے ہیں، اس لیے روانگی سے پہلے کچھ نہ کچھ دینا یا کچھ نہ کچھ لینا ضرور خیال کیا جاتا ہے۔ یہ روایات اور رسومات روس کو ایک دلچسپ اور منفرد ملک بناتی ہے، جہاں ثقافت اور روایات زندگی کے ہر پہلو میں جگمگاتی ہیں۔ روس میں مختلف روایات اور قومی تہوار بڑے جوش و خروش سے منائے جاتے ہیں، جو یہاں کی ثقافت اور تاریخ کی عکاسی کرتے ہیں۔ ماسلینٹسا روس کا ایک قدیم اور مقبول تہوار ہے، جو سردیوں کے اختتام پر اور بہار کی آمد کا جشن ہوتا ہے۔ اس موقع پر لوگ پین کیک، بلینی کھاتے ہیں، روایتی رقص اور گیتوں سے لطف اندوز ہوتے ہیں اور برف کی پتلی جلا کر سردیوں کو الوداع کہتے ہیں۔ روس کا گوم ڈپارٹمنٹ سٹور، جو دنیا کی خوبصورت ترین شاپنگ سینٹرز میں شمار ہوتا ہے، جہاں لگژری برانڈز اور روایتی روسی اشیاء ملتی ہے۔ زار کی گھنٹی، جو دنیا کی سب سے بڑی گھنٹی ہے، اور زار کی توپ، جو کبھی فائر نہیں کی گئی، ماسکو کی تاریخی عجائبات میں شامل ہے۔ دوستو، روس کا جدید ترین سکولکووا انوویشن سینٹر ملک کی مستقبل کا چہرہ ہے، جو سائنس اور ٹیکنالوجی میں ترقی کی علامت ہے۔ دوستو، روس کا دوسرا بڑا شہر سینٹ پیٹرزبرگ، جسے شمال وینز کے نام سے بھی جانا جاتا ہے، روس کا ایک خوبصورت اور تاریخی شہر ہے۔ یہ شہر نیوا دریا کے کنارے واقع ہے اور اپنے شاندار عمارتوں، دلکش نہروں اور ثقافتی ورثے کی وجہ سے دنیا بھر میں مشہور ہے۔ ہرمیٹیج میوزیم، جو دنیا کے سب سے بڑے اور اہم عجائب گھروں میں سے ایک ہے، یہاں کا سب سے بڑا خزانہ ہے، جہاں لاکھوں قیمتی فن پارے محفوظ ہے۔ سینٹ پیٹرزبرگ میں وائٹ نائٹس فیسٹیول ایک جادوئی ماحول پیش کرتا ہے۔ گرمیوں کے مہینوں میں جب سورج مکمل طور پر غروب نہیں ہوتا، شہر روشنیوں سے جگمگاتا ہے اور رات کو بھی دن جیسا روشن رہتا ہے۔ پیٹر ہوف پیلس، جسے روس کا ورسائی کہا جاتا ہے، اپنے شاندار فواروں اور خوبصورت باغات کی وجہ سے سیاحوں کی توجہ کا مرکز ہے۔ نیووسکی پراسپیکٹ روس کے سب سے مشہور شاہراہ، یہاں کی خوبصورت عمارتوں، تاریخی کیفے اور لگژری دکانوں کے لیے مشہور ہے۔ سینٹ پیٹرزبرگ کا میٹرو سسٹم دنیا کے سب سے گہرے سب وے نیٹ ورک میں سے ایک ہے، جہاں اسٹیشنز کو شاہی محلات کی طرح ڈیزائن کیا گیا ہے۔ دوستو، سینٹ پیٹرزبرگ کا ہر کونا تاریخ، فن اور ثقافت کی کہانی سناتا ہے، جو اسی روس کا سب سے منفرد اور دلکش شہر بناتا ہے۔ یہ شہر نہ صرف روس کا بلکہ پوری دنیا کے سیاحوں کے لیے ایک پرکشش مقام ہے۔ سب سے لمبی ٹرین رائڈ۔ دوستو، ٹرانس سائبیرین ریلوے دنیا کی سب سے طویل ٹرین لائن ہے، جو 9289 کلومیٹر پر محیط ہے اور پوری روس کو جوڑتی ہے۔ جنگلات کا خزانہ۔ دنیا کے 25% درخت روس میں موجود ہے، جو زمین کو آکسیجن کا سب سے بڑا ذریعہ ہے۔
تو دوستو آج کی ویڈیو یہاں ختم ہوتی ہے. اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی ہو تو اسے لائک کریں، اپنے رائے کمنٹس میں دیں اور دوستوں کے ساتھ شیئر کرنا نہ بھولیے. ملتے ہیں اگلے ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.